ਬੈਠੇ ਨੇ
دربار عالیہ کا وجود قائم ہویا صدیقی صاحب اس بات کو مستحکم کیا جائے قائم ان اصولوں کو قائم کیا جائے جن اصولوں کا دربار وجود قائم ہوا سبحان اللہ علماء بھی بنتے رہیں گے مرید بھی آتے رہیں گے اصول ٹھیک ہونا چاہیے سبحان اللہ اصول نہیں کچھ بھی نہیں اصول ہے تو سب کچھ ہے اور بند کرنا اصول کی کثرت ہے کوئی پیاری کوئی پوچھا اس وقت ساڈے اندر وہ شخصیت خصوصی طور پہ آئی جو خلیف اعظم دربار عالی امر شریف ہے ہری تکبیر رنگ چڑھا تھا مرشد کا زلفے جھکا سرکار کو دلنا مسائیے جس رنگ میں سرکار ہے وہ رنگ لائے جہو جی سرکار کی جل جہو جی سرکار کا چہرا جہو جی سرکار کی داڑھی جہو جی سرکار کا ڈولیا جہو جی سرکار کی آمد و رفت ایک دوست نے نارا صوفی صاحب کروایا تے صاحب سب کہہ لگے سر ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور تسا اتنا اپنا انہاں تے نقش قدر کر دیتا ہے کہ انہاں نوں اپنے پیر تو سوا کوئی چیز نظر آؤندی نہیں کوئی سبحان اللہ خواجہ مختار کاکی ارے احمد جی پان کی جا رہی تھی سبحان اللہ خواجہ مختار کاکی ارے احمد جی پان کی جا رہی کسے تو رہی تھی پان کی جا رہی تھی تے خواجہ مختار کاکی نے بھیجا بابا فرید صاحب نو جاؤ آگ لے آؤ اعلان ہو رہا سی جن جنت جانا ہے اس بزرگ کی زیارت پر آپ چھپ گئے چھپن تو بعد آپ تک گزر ہو گیا پوچھیا کہ تسان زیارت کیوں نہیں کی تھی انہوں نے کیا کہ میں زیارت تا نہیں کی تھی میں اپنا پیر دیکھتے اس کے بعد میں کسی نے رب
ಇನ್ನಲ್ಲವೀನ ಕಾಲು ರಬ್ಬುನಲ್ಲ ಸುಮ್ಮತ್ತ ಕಾನು ತಾನೇ ತಾನೇ ತತನಸಲು ಅಲೈಹಿ ಮಲಾಯಿಕ ರಬ್ಬ ಆಂಕುಳ ಕಾಂದ ಮಲಾಯಿಕ ಅವರ ಮಾರ್ಗದ ಒಂದು ಇಸ್ತಿಕಾಮತ್ ಅಗಲ ಪುಷ್ಪಾಮತಿ ಯಾರ ಜೊತೆ